बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी शाकिर सोलंकी साहब। इनके साथ हम बात करेंगे इलेक्शन के हवाले से कि आम इंतखाबात कब तक हो सकते हैं, क्योंकि इस वक्त पीपल्स पार्टी भी बड़े ज़ोर और शोर से चीखो पुकार कर रही है इलेक्शन के मामले को लेकर, और बार बार बिलावल भुट्टो जरदारी ये कह रहे हैं कि बराबरी की बुनियाद पर इलेक्शन के लिए ग्राउंड फराहम नहीं किया जा रहा है, जबकि दूसरी जानिब पे मुस्लिम लीग नून इस वक्त खामोश है। तो इलेक्शन कब तक होंगे, क्योंकि पार्लिमानी रिपोर्टिंग करते हैं शाकिर साहब तो बेहतर तरीके से बता सकते हैं, और बिलखुसूस पीपल्स पार्टी की बीट करते हैं। शाकिर भाई, थैंक यू सो मच। ये बताएं कि आम इंतखाबात के मामले को लेकर अचानक पीपल्स पार्टी ने चीख पुकार शुरू क्यों की है? पीपल्स पार्टी को पहले भी खदशात तो थे, लेकिन अब क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी पंजाब में फिर रहे हैं, पंजाब का दौरा कर रहे हैं, कल फैसलाबाद में थे, आज लाहौर में थे, तो एक्चुअली पीपल्स पार्टी को खदशा है कि शायद इलेक्शन वक्त पर ना हो। ये आज बिलावल भुट्टो ने यही बात की है कि इलेक्शन कब होंगे कब नहीं होंगे कोई पता नहीं है, ये अल्फाज हैं उनके। बिल्कुल। और फिर लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से भी कंप्लेन की है कि भाई हमें रिजर्वेशन है, तहफ़्फ़ुज़ात हैं, काफ़ी दिनों से कर रहे हैं। और सवाल जब उनसे पूछा गया कि किससे डिमांड कर रहे हैं लेवल प्लेइंग फील्ड की, इस्टेब्लिशमेंट से, इलेक्शन कमीशन से, निगरान हुकूमत से, तो उन्होंने कहा कि ये डिमांड कर रहे हैं हम नून लीग से। मुस्लिम लीग नून से कर रहे हैं। वो पता है क्यों कहा? हाँ, क्योंकि 2-4 दिन 5 दिन से ये पीपल्स पार्टी किलकिल कर रही है, रो रही है, रोना धोना कर रही है कि भाई मौजूदा जो निगरान सेटअप है ये नून लीग की हुकूमत का तसलसल है। तो इन्होंने पिछली हुकूमत का तसलसल है, इसमें गिनाए हैं। हाँ। जो वज़ीर अक़लियती उमूर हैं, मज़हबी हमागी का जो अक़लियतों का जो वज़ीर है, वो नून लीग का MNA रहा है 2013 से 2018 तक। MNA भी रहा है, पार्लिमानी सेक्रेटरी भी रहा है नून लीग का। ठीक है। सरफराज बुगटी साहब MPA रहे हैं, और MPA मुंतखब हो जाने के बाद वो नून लीग में शामिल हुए थे, और वज़ीर दाखिला भी रहे थे। ठीक है। और अहद चीमा कौन है जी? हैं जी, अहद चीमा को तो आप जानते हैं ना, उनकी तो तारफ़ कराने की ज़रूरत नहीं है। और दूसरे एक और भी जो प्राइम मिनिस्टर हाउस में होते थे, क्या नाम थे? तो ये सब कुछ पेल नजर नहीं आ रहा था पीपल्स पार्टी को। तो इलेक्शन कमीशन, अच्छा, पीपल्स पार्टी और PTI थोड़ी थोड़ी करीब करीब जा रही हैं। PTI ने भी शिकायत यही की है, इलेक्शन कमीशन को शिकायत की है, यही शिकायत की है, और इलेक्शन कमीशन ने ख़त लिखा है वज़ीर आज़म के सेक्रेटरी को। वज़ीर आज़म के सेक्रेटरी को इलेक्शन कमीशन ने ख़त लिखा है कि बाबा ये क्या कर रहे हो, कि ये सियासी लोगों की वाबस्तगी, जो जिन लोगों की है सियासी वाबस्तगी, वो काबीना में कैसे शामिल की है। लेकिन इलेक्शन कमीशन शायद ये भूल गया था कि वज़ीर आज़म कौन है फिर। हाँ, वो भी तो सियासी आदमी है यार। बिल्कुल ऐसा ही है। BAP के सेनेटर हैं, सेनेटर हैं BAP के। हाँ। तो जब वज़ीर आज़म बुनियादी सियासी है, बिल्कुल, तो काबीना में अगर नून लीग के बंदे हैं तो उस पर एतराज़ तो बनता नहीं है। लेकिन पीपल्स पार्टी ने एतराज़ किया है, क्योंकि पीपल्स पार्टी से वाबस्तगी रखने वाला एक बंदा नहीं है वफाकी काबीना में। तो ये जब ये पूरा सेटअप बनाया जा रहा था, निगरान सेटअप, तो उस वक्त पीपल्स पार्टी ने ये तमाम चीज़ें क्यों नहीं देखे किया? हालांकि अगर आप देखें तो लंदन से लेकर, दुबई से लेकर इस्लामाबाद तक जो है मुलाकातें हो चुकी हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। तो फिर ये तो बाहिमी मुशावरत से बनने वाली एक हुकूमत थी। अगर ये PTI चीख को पुकार करे तो बनती है बात। पीपल्स पार्टी को ये पहले करनी चाहिए थी, एहतजाज करना चाहिए था, एतराज़ करना चाहिए था जब इनको शामिल करने की खबरें आई थी, उसी वक्त एतराज़ करना चाहिए था, उनके हल्फ लेने से पहले। बिल्कुल, कि भैया ये तो अहद चीमा साहब तो ये शहबाज शरीफ के करीबी साथी हैं, राइट हैंड रहे हैं, ये कैसे शामिल हो सकते हैं? बिल्कुल। और एक और ब्यूरोक्रेट को जो PM हाउस में होता था यार नवाज शरीफ के दौर में, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, उसको भी दोबारा उसको भी उसमें शामिल किया गया है। तो 6 से 7 बंदे हैं वफाकी काबीना में जिनका तल्लुक बराह रास्त नून लीग के साथ रहा है। इस पर पीपल्स पार्टी ने बाद में सोचा है, शायद एहतजाज किया है, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि ये मामला जरदारी साहब के हवाले कर दिया गया है, कि मैंडेट जरदारी साहब को दिया गया है कि जरदारी साहब इस बारे में फ़ैसला करेंगे, एहतजाज कहाँ पे करना है, किससे मामला उठाना है, किस फोरम पर बात करनी है। अब मामला उनके हवाले है। अच्छा शाकिर भाई, मुझे ये बताएं कि आने वाले दिनों में ऐसा नहीं लग रहा है कि पीपल्स पार्टी और PTI जो हैं वो दोनों सरापा एहतजाज होंगे एक ही मौक़िफ़ के साथ, एक ही मुतालिबे के साथ? हाँ, ये भी हो सकता है, लेकिन अभी फ़िलहाल माहौल मुझे नहीं लग रहा कि एहतजाज की तरफ पीपल्स पार्टी की कोई तैयारी है। दोनों के एक हो गया मौक़िफ़ तकरीबन, क्योंकि जो मुतसरीन होंगे
اب پی ٹی آئی کے لوگ تو کابینہ میں ہیں نہیں، پیپلز پارٹی کے بھی نہیں ہیں، تو یہ دونوں متاثرین ہوئے نا، تو متاثرین آج نون لیگ سے مطالبہ کیوں کر رہے تھے؟ کیونکہ کابینہ نون لیگ کی ہے، تو اسی لیے نون لیگ سے مطالبہ کر رہے تھے بلاول صاحب کے لیول پلینگ فیلڈ ہمیں نہیں مل رہا، اور لاہور میں پنجاب میں، تو پنجاب میں اصل میں پیپلز پارٹی کا اتنا وہ نہیں ہے نا، ظاہر ہے پنجاب میں ہے، سچی بات ہے، یا تو کمزور ہے نا پیپلز پارٹی، اور یا تو ہے وہاں پہ پی ٹی آئی یا تو ہے نون لیگ، ٹھیک ہے، تو پیپلز پارٹی کو یہ احتجاج رونا دھونا یہ کر کے اپنا سپیس کریٹ کرنا چاہ رہی ہے، اسی وجہ سے۔ تو دوسری جانب مسلم لیگ نون اور دیگر جو جماعتیں ہیں وہ سندھ کے اندر جو ہیں اپنی سیاست کو زندہ کرنا چاہ رہے ہیں، وہ بھی سرگرم ہے، نہیں وہ جو آپس میں کچھ بات چیت چل رہا تھا، نون لیگ کا تو سندھ میں تو بالکل بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، نون لیگ ہے ہی نہیں، نون لیگ کا ایک جماعت اسلامی کے ساتھ مولانا فضل نون لیگ کا ایک ایک ایم پی اے نہیں آتا سندھ سے، ٹھیک ہے، وہ کبھی آتا تھا غوثلی شاہ صاحب آتے تھے یا ایک آدھا اور، لیکن وہ سمجھے نہ ہونے ابھی چانس نہیں ہے، ابھی نہیں۔ اچھا، یہ الیکشن کمیشن کی جانب سے حلقہ بندیوں کے حوالے سے بھی کچھ ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہیں، کیا اپڈیٹس ہیں اس کی؟ الیکشن کمیشن نے پہلے تو حلقہ بندیوں کی 14 دسمبر کی تاریخ دی تھی، ہاں بالکل، اس کے بعد پھر 15 دن 14 دن کم کر دیے، پھر کہا کہ جی 30 نومبر کو حلقہ بندیاں مکمل کی جائیں اور شائع کی جائیں۔ پھر ابھی کل ہی الیکشن کمیشن نے اپنے جو ٹیمیں ہیں جو حلقہ بندیوں پہ مصروف ہیں ان کو ہدایات جاری کی ہیں کہ بھائی 26 سپتمبر یعنی 5-6 دن کے اندر، 26 سپتمبر تک حلقہ بندیاں مکمل کی جائیں، تاکہ 27 سپتمبر کو ابتدائی فہرست جو ہے وہ پبلش کی جائے۔ تو ابتدائی جو لفظ یوز کیا ہے نا، ابتدائی فہرست، یہ اسی طرح یہ مجھے جو سمجھ میں آیا ہے کہ جس طرح الیکشن کا شیڈول جاری ہوتا ہے، مرحلے وار ہوتی ہیں چیزیں، فارم ایک دن وصول ہوتے ہیں، دوسرے دن جمع ہوتے ہیں، تیسرے دن اعتراضات ہوتے ہیں، چوتھے دن اسکروٹنی ہوتی ہے، 5ویں دن فائنل فیصلہ ہوتا ہے، پھر 6ٹھے دن لسٹ لگتی ہے، اسی طرح مرحلے وار ہوتا ہے نا سلسلہ۔ تو حلقہ بندیوں کا بھی مجھے جو نظر آ رہا ہے کہ مرحلے وار ہونا ہے، جو مجھے سمجھ میں آئی ہے بات، ٹھیک ہے، اور یہ پہلا مرحلہ ہوگا کہ 26 سپتمبر کو مکمل کی جائے گی حلقہ بندیاں، اور 27 کو لسٹ فہرست جو ہے وہ لگائی جائے گی، پبلش کی جائے گی، تو اس پہ پھر سیاسی جماعتوں کے اعتراضات آئیں گے۔ یہ ضروری تو نہیں ہے کہ حلقہ بندیاں پرفیکٹ ہی ہوں، کہیں گڑبڑ ہو رہی ہوگی، یہ بہت سارے مسئلے مسائل ہوتے ہیں، تو ان کو درست کرنے کے لیے سیاسی جماعتوں کی جانب سے پھر اپنے اپنے اطمینان یا تحفظات جو بھی ہوگا وہ اپنی رپورٹیں جمع کرائی جائیں گی، الیکشن کمیشن سے بتایا جائے گا کہ بھائی ادھر یہ بھنڈ مارا ہے، ادھر یہ گڑبڑ کی ہے، تو اس کو ادھر کے کدھر بھیجا ہے۔ الیکشن کمیشن تھوڑا ایکٹیو نہیں ہوگا اچانک؟ الیکشن کمیشن تو ایکٹیو ہے، شروع پہلے سے ہی ایکٹیو ہے، نہیں ابھی یہ جو تاریخیں دے رہا ہے نہیں، میرا خیال ہے الیکشن کمیشن تو اپنا کام کر رہا تھا، مطلب الیکشن مقررہ وقت تک ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ میں مل کے آیا تھا چیف الیکشن کمشنر کے ساتھ کوئی پی ڈی ایم کی حکومت کے آخری دنوں میں، ٹھیک ہے، 2 دفعہ مل کے آیا نا، تو 1 on 1 آدھے گھنٹے کی 1 on 1 گپ شپ کی ان کے آفس میں، الیکشن کمیشن میں ٹائم لے کے گیا تھا۔ تو چیف الیکشن کمشنر نے اس وقت مجھے یہ بتایا تھا کہ یہ پی ڈی ایم کی حکومت اس وقت یہ بیان بازی کر رہے تھے، نون لیگ پیپلز پارٹی دھڑا دھڑ صبح و شام ہر دوسرا لیڈر بیان بازی کر رہا تھا کہ بھئی الیکشن وقت پر ہوں گے، الیکشن ڈیلے نہیں ہونے دیں گے، الیکشن ڈیلے نہیں ہو۔ مجھے چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ ایک بات آپ نے نوٹ کی ہے، یہ 2-4 دن میں نون لیگ پیپلز پارٹی نے غیر ضروری طور پر بیانات دینا شروع کر دیے ہیں، جس کی ضرورت نہیں ہے، لیکن یہ غیر ضروری بیانات کیوں دے رہے ہیں کہ الیکشن وقت پر ہوں گے، نہیں ڈیلے ہونے دیں گے، یہ صرف اپنی فیس سیونگ کے لیے کر رہے ہیں۔ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ یہ مردم شماری کو نوٹیفائی کر کے جائیں گے، کیونکہ الیکشن ڈیلے کرنے کے لیے کوئی راستہ نہیں ہے، چاہے جنگ لگ جائے، چاہے پیسے جاری نہ کریں، الیکشن ڈیلے نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے، لیکن اگر یہ مردم شماری کو نوٹیفائی کر کے چلے گئے تو پھر ہمارے ہاتھ کٹ جائیں گے، پھر ہم مجبور ہوں گے کہ ہم حلقہ بندیوں میں جائیں، اور حلقہ بندیوں کے لیے 3-4 مہینے چاہیے، 3 سے 4 مہینے حلقہ بندیوں کے لیے چاہیے، اس کے بعد پھر ہم یہ جنوری فروری میں جا کے الیکشن ہوں گے۔ تو مجھے لگ رہا ہے کہ الیکشن کمیشن تو سیریس ہے، تیاری بھی ہے الیکشن کمیشن کی، کام بھی کر رہا ہے، حلقہ بندیوں پہ بھی جس طرح کام چل رہا ہے، الیکشن ڈیلے مجھے نہیں نظر آ رہا کہ ڈیلے ہوں گے، چاہے پیپلز پارٹی کے
تحفظات ہیں, ریزرویشن ہیں. بلاول بھٹو زرداری ریزرویشن شو کر رہے ہیں, لیکن الیکشن کمیشن تو اپنے طور پر تو سیریس ہے. اب باقی تو سیاسی جماعتوں کی کیا نیت ہے, نگرانوں کی کیا نیت ہے, اصل مقتدر حلقوں کی کیا نیت ہے, یہ تو کسی کو پتہ نہیں چلتا. ایڈوانس میں تو کچھ نہیں کہا جا سکتا, لیکن میرا خیال ہے کہ الیکشن اور جو لیپ ٹاپ کی بھی خبریں آئی ہیں کہ جی 2000 لیپ ٹاپ HEC سے معاہدہ کیا ہے اور یہ ROs کو نئے لیپ ٹاپ دیں گے. پھر الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ جی انٹرنیٹ کہیں کہیں نہیں ہوتا, واٹس ایپ گروپس بنائے ہیں اور مانیٹرنگ سسٹم, سیلز وغیرہ یہ سارا کچھ الیکشن کمیشن کر رہا ہے, باقاعدہ کر رہا ہے. اور 2000 لیپ ٹاپ یہ ROs کو دیے جائیں گے, نئے لیپ ٹاپ. ٹھیک ہے. تو انٹرنیٹ کا متبادل نظام, کہ اگر نیٹ جہاں پہ فرض کریں بند ہے, نہیں چل رہا, تو ادھر متبادل نظام کیا ہونا چاہیے, اس کی بھی الیکشن کمیشن تیاری کر رہا ہے. چلیں, بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. ناظرین, آپ لوگوں نے سولنگی صاحب کی گفتگو سنی. الیکشن مقررہ وقت پر ضرور ہونے چاہیے اور الیکشن کمیشن جو ہیں وہ بھرپور طریقے سے اپنی تیاریاں کر رہا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.